الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين حضرات محترم وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے اور ہر آنے والے وقت انسانوں کو پہلے سے زیادہ مشکل اور کٹن حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یاد رکھیں ہماری زندگی کا کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس معاملے کی رہنمائی ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کی ہو۔ اللہ مالک نے اقوام عالم کے اندر اہل اسلام کو فضیلت ہی یہ دی ہے کہ ان کی رہنمائی کرنے والے جناب محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی مکرم کو ہر بات بتانے والے اس زمین و آسمان کے خالق اللہ ہے۔ اور یاد رکھیں جو بنانے والا ہوتا ہے اسے اپنی چیز کا زیادہ علم ہوتا ہے کہ اس نے کس طرح درست رہنا ہے اور کس طرح اس کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اللہ سے بہتر اپنی مخلوق کو کوئی نہ جان سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ میں اللہ سے زیادہ بہتر سوچ سکتا ہوں،
اللہ سے بہتر انسان کی نفسیات کو جانتا ہوں تو وہ خود بے عقل انسان ہے۔ تو اس لیے یہ بات یاد رکھیں، انسانیت کی بھلائی کس کے اندر ہے، دنیا اور آخرت کی خیر کس کے اندر ہے، یہ بات ہر نبی نے اپنی امت کو بتائی، اور ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو بتائی۔ آج جس حالات جن حالات سے ہم دوچار ہیں، امت مسلمہ پہ پہلے یہ پہلی مرتبہ ایسا وقت نہیں آیا، پہلے درجنوں مرتبہ ایسی وبائیں امت کے اوپر آتی رہی اور امت ان کے ساتھ گزارا کرتی رہی، اور کون سے ایسے معاملات کیے جس کی وجہ سے اللہ نے ان مصیبتوں سے نکال دیا۔ ان میں ایک مثال میں عرض کرتا ہوں، بنو عباس کا دور ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ خلفائے راشدین، یہ پانچ خلیفہ دے، نمبر ایک سیدنا ابو بکر، نمبر دو سیدنا عمر، نمبر تین سیدنا عثمان، نمبر چار سیدنا علی، نمبر پانچ سیدنا حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہم، یہ خلافہ تھے۔ اس کے بعد بنو امیہ کا دور آتا ہے، اور بنو امیہ کا دور 132 ہجری تک رہتا ہے، اس کے بعد بنو عباس کا دور آتا ہے۔ بنو عباس کے دور کے اندر طاعون کی وبا اسلامی مملکت کے اندر پھیل گئی، جو اسلامی مملکت کئی بر اعظموں پہ مشتمل تھی، وہاں طاعون کی بیماری پھیلی تو نہ صرف انسان ہی اس سے ہلاک ہوئے بلکہ جانور بھی اتنے مر گئے کہ لوگوں کے لیے کھانے کا گوشت بھی دستیاب نہیں تھا۔ تو جب حالات انتہائی تنگ ہو گئے، ہر طرف سے اندھیرا نظر آتا تھا، تو ایسے حالات میں بنو عباس نے کیا کیا؟ یاد رکھیں، ہمارے بھی حکمران ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اور یہ ریاست مدینہ کا ماڈل بنانے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن حقیقت بات یہ ہے کہ ہر بات میں اللہ کی مخالفت کی بو آتی ہے، چاہے وہ آج کے حاکم ہیں یا پہلے ہیں۔ اللہ رب العزت کی جو فرامین ہیں، اس کے انبیاء کے جو طریقے ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہماری اس کلاس کو ان باتوں سے چڑ اور نفرت ہے، جبکہ اللہ نے خیر ہی ان باتوں میں رکھی ہے جو اللہ کے نبی اپنے امتوں کو بتا کے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک وقت آئے گا قیامت کی نشانیوں میں، وہ میں پہلی بات پوری کر لوں، تو بنو عباس نے کیا کیا؟ اس وقت کے حاکم نے سوچا کہ شاید ہم لوگ اصلاح کی طرف نہیں آ رہے، اس نے لوگوں کو پابند کر دیا کہ کوئی شخص بے نماز نظر نہ آئے، جو شخص گناہ کرنے والے ہیں اپنی مملکت سے نکال دیا، جو شراب پینے والے ہیں یا بدکاری کرنے والے ہیں اپنی انٹیلیجنس ان لوگوں پہ لگا دی جن کی دن اور رات حرام کاری یا حرام خوری پہ چلتی تھی، انہیں مملکت سے نکال دیا، اچھے لوگوں کو کہا اللہ سے دعا کرو، اور جو انسان لاپرواہ تھے انہیں یہ یاد دلایا کہ اللہ کے علاوہ ہمیں اس مصیبت سے کوئی نہیں ٹال سکتا، تاریخ ہمیں بتاتی ہے۔ پھر اللہ نے ان پہ رحم کیا، وہاں جہاں ایک جانور ذبح کرنے کے لیے موجود نہیں تھا، اللہ نے پھر برکتیں نازل فرما دی، جہاں اناج ختم ہو چکے تھے، جہاں بونے والا کوئی نظر نہیں آتا تھا، ہر شخص بیماری کے ڈر سے چھپا ہوا تھا، ایسے حالات میں اللہ نے پھر ساری مملکت کے اندر ایک سکون اور امن عطا کر دیا۔ آج بھی میرے عزیز بھائیو، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے پیشین گوئی فرمائی تھی کہ میری امت کے اندر میں فتنے اس طرح دیکھتا ہوں جس طرح اندھیری رات کے اندر آندھی آتی ہے تو آندھی میں کوئی پتہ نہیں چلتا کہاں سے کیا چیز آ رہی ہے، اس طرح میں اپنی امت کے اندر فتنوں کو دیکھتا ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا، ایک وقت ایسا آئے گا جس طرح ایک تسبیح یا گانی جس میں موتی پروئے ہوتے ہیں، اگر اس کا دھاگا ٹوٹ جائے، یکے بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسرا موتی گرتا چلا جاتا ہے، اسے سنبھالا نہیں جا سکتا،
کہا میری امت کے اندر بھی اس طرح فتنے آئیں گے. ان میں ایک فتنہ آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ وَتُعُلِّمَ لِغَيْرِ الدِّينِ, لوگ علم تو حاصل کریں گے لیکن دین کا نہیں. کون سا علم حاصل کریں گے؟ جس سے ہمیں نوکری مل جائے, ہمیں ایک سند مل جائے, ہمارا بچہ جو ہے وہ اکنامکس میں بڑا آگے نکل جائے, اسے کیمسٹری کا بڑا پتہ چل جائے, وہ ڈاکٹریٹ کر لے. دنیا کی ترقی اور عروج تو مد نظر ہوگا, جو علم دنیا اور آخرت کے لیے اللہ نے بنایا ہے اس کی طرف توجہ نہیں دے گی. قیامت کی نشانیوں میں آپ نے فرمایا وَتُعُلِّمَ لِغَيْرِ الدِّينِ, میری امت ہوگی, مسلمان کہیں گے لیکن دین کے علم سے نفرت. اور آج آپ دیکھ لیں, آپ جائزہ لے لیں اپنے گھروں میں, وہ لوگ جو خود بڑے نیک ہیں, نمازی ہیں, لیکن اپنی اولادوں کو دیکھیں, اکثر کو قرآن نہیں آتا ہے, اکثر انہیں نماز تک نہیں آتی, اور بچوں تو کوئی دور کی بات ہے. ہمارے ملک کے کتنے ہی ایسے ہیں بوریٹ لا ہیں, عدالتوں میں کھڑے ہو کے گھنٹوں دلائل دیتے ہیں, اگر ان کے نصیب میں نہیں ہے تو قل ہو اللہ بھی نہیں ہے. وَتُعُلِّمَ لِغَيْرِ الدِّينِ, دین کے علاوہ تو ساری باتیں ان کے پاس ہیں, ان کی زبان کینچی کی طرح چلتی ہے, ہر دلیل ان کے پاس موجود ہے. نہیں ہے تو نہ اللہ کے قرآن کی دلیل ہے, نہ محمد الرسول اللہ کے فرمان کی دلیل. پھر آپ نے فرمایا یاد رکھو, اللہ قیامت کو اس وقت قائم نہیں کرے گا جب تک علم کو اٹھا نہیں لے گا. تو صحابہ نے کہا کس طرح اٹھائے گا, کیا لوگوں کے دلوں سے علم غائب ہو جائے گا؟ آپ نے فرمایا نہیں, علماء فوت ہوتے چلے جائیں گے, ان کی جگہ پر کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. میرے بھائیو, تکلیف کی بات یہ ہے, ان تین چار مہینوں کے اندر ہمارے چھٹے یا ساتویں شیخ الحدیث, جو حدیث کی مسند پہ بیٹھ کے جنہوں نے ہزاروں لوگوں کو قال اللہ وقال الرسول پڑھایا, اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے. ان دو تین مہینوں میں جس رفتار کے ساتھ علماء اٹھ رہے ہیں, خوف پیدا ہو گیا ہے کہ کہیں ہم وہ بد نصیب تو نہیں بچ جائیں گے جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا. تو میرے عزیز بھائیو, ہم اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانیں. یاد رکھیں, انسان کی دوسری, بیٹے آپ پیچھے بیٹھیں, ان جگہوں کو چھوڑ دیں, جب نماز کا وقت ہو جائے گا پھر اندر تشریف لے آئیں, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اللہ اکبر. تو میں عرض کر رہا تھا, انسان سمجھتا ہے میں اشرف المخلوقات ہوں, میں ساری مخلوقات میں مجھے شرف ہے. کس بات پر؟ کبھی سوچا ہے میں نے یا آپ نے؟ جب دو مخلوقات اللہ کے سامنے تھی, ایک طرف اللہ کے وہ پاک فرشتے تھے, وہ قدوسی تھے, دوسری طرف میرے اور آپ کے بابا سیدنا آدم تھے. اب دونوں کا مقابلہ ہے, تو اللہ رب العزت نے پہلے فرشتوں سے کہا کہ میں بنانا چاہتا ہوں اپنا خلیفہ, انی جاعل فی الارض خلیفہ. تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفق الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک. آپ ایک ایسا انسان بنانا چاہتے ہیں جو زمین میں خون بہائے گا؟ اگر عبادت ہی کرنی ہے تو ہم آپ کی عبادت کر رہے ہیں, آپ کی تسبیحات کر رہے ہیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. پھر فرشتوں اور آدم کا وہاں مقابلہ ہوا علم کی بنیاد پہ. اللہ نے علم دیا انسان کو, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ, اور فرشتوں سے پھر کہا أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, اگر تم نے جو دعویٰ کیا ہے سچے ہو تو پھر ان چیزوں کے نام بتاؤ. وہ کہنے لگے اللہ جو بات آپ نے ہمیں سکھائی نہیں, ہمیں بتائی نہیں. پھر آدم سے کہا, آدم علیہ السلام نے وہ باتیں بتا دیں.
جو سوال تھے، جو کوئسچن کیے گئے تھے، ان کا جواب دیے، کس بنیاد پہ؟ علم کی جو اللہ نے عطا کیا تھا۔ تو اب فرشتوں پہ فوقیت کس بات پہ ملی؟ علم کی بنیاد پہ۔ اور اللہ رب العزت قرآن عزیز کے اندر فرماتے ہیں حل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ شخص جو علم رکھتا ہے اور وہ شخص جسے علم ہی نہیں، کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کہا جس طرح اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں، جس طرح رات اور دن برابر نہیں، اسی طرح ایک علم والا اور ایک ان پڑھ برابر نہیں ہو سکتے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت نے دوسرے مقام پہ سورۃ مجادلہ کے اندر فرماتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، اللہ نے ایمان والوں کے اندر جنہیں فضیلت، جنہیں درجہ دیا ہے، وہ اہل علم ہیں۔ تو میرے بھائیوں، ایک عالم دین کا دنیا سے چلے جانا اس طرح ہے جس طرح پوری دنیا جو ہے وہ ختم ہو گئی، وہ ڈھہ جائے، اتنا بڑا وہ نقصان نہیں جتنا ایک وہ شخص جو اللہ کی معرفت رکھتا ہے، جو اللہ اور اس کے رسول کی بات لوگوں تک پہنچاتا ہے۔ یہ نہیں کو فرقہ پرست مولوی ہے، بلکہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، سب سے بہترین اس کائنات میں وہ ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے، اپنی طرف نہیں، اپنے باپ دادے کی طرف نہیں، اپنے مولوی پیر امام کی طرف نہیں، دعا الی اللہ، جو اللہ کی طرف بلاتا ہے، وعمل صالح، اور لوگوں کو نیکی کی بات سناتا ہے، یہ سب سے بہترین انسان ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، کیا ہمارے دل میں یہ تمنا نہیں ہے کہ ہماری اولادوں میں کوئی بہترین انسان بن جائے، ہماری اولادوں میں دنیا اور آخرت کی خیر کا ذخیرہ لینے والا کوئی انسان بن جائے، ہماری اولادوں میں کوئی ایسا انسان ہو جس کی وجہ سے اللہ بہت سے لوگوں کو ہدایت عطا فرما دے؟ انبیاء کی فوقیت اور فضیلت کیا ہے وحی کے بعد؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فضیلت دی، سارے انبیاء کا امام بنایا، اور وحی کے ذریعے سارے لوگوں پہ بلندی عطا کی، اور اتنا مدت وحی دینے کے بعد پھر اللہ نے کہا یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیکم من ربکم، اس چیز کو آپ پہنچائیں لوگوں تک جو اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے، جو اللہ نے آپ پہ نازل کیا ہے لوگوں تک بجائیں۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا، اگر آپ نے لوگوں کی اصلاح کا بیڑا نہ اٹھایا تو آپ نے رسالت کا حق نہیں ادا کیا ہے۔ اس لیے میرے عزیز بھائیوں، اب انبیاء کا سلسلہ ختم ہو گیا، نبی مکرم نے کہہ دیا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ تو اب نبیوں کے معاملے کو کس نے اٹھانا ہے؟ کون ہوگا جو انبیاء کا وارث بنے گا؟ اللہ رب العزت سورۃ توبہ اس کی آیت نمبر 122 میں فرماتے ہیں وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ۔ ہر خاندان کے اندر، ہر قوم کے اندر، ہر شہر کے اندر ایک ایسا گروہ ہونا چاہیے جو علم کو حاصل کرے، اور پھر وہ علم لے کے واپس جب لوٹے، جب اسے علم مل جائے واپس لوٹے، تو وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ، اپنی قوم کے لوگوں کو آگاہ کرے، انہیں اچھائی اور برائی کی تمیز دے، انہیں ایجوکیٹ کرے کہ یہ چیز درست ہے، یہ غلط ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، آج تک ہم میں سے بہت سے لوگ یہ کہتے رہے جی یورپ کے لوگ، امریکہ کے لوگ دنیا کے سب سے مہذب ہیں، اور اگر ان کے پاس کلمہ ہو تو دنیا کے سب سے بہترین لوگ ہیں، اور وہ اتنے بہترین لوگ ہیں آج تک وہ چمڑی کا فرق نہیں نکال سکے، کالے اور گورے کی تمیز ختم نہیں کر سکے،
اور جو فسادات ہو رہے ہیں اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اپنے موبائل میں نکال کے دیکھیں، کیا کسی مسلمان نے بھی ایسا کیا تھا کبھی کہ کروڑوں دکانیں لوٹ لی گئی اور پورے ملک کو آگ لگا کے رکھ دی گئی؟ کیا اس کا نام تہذیب ہے؟ کیا تمدن اسے کہتے ہیں؟ اور میرے بھائیوں، جب امریکہ کی بعض ریاستوں میں سیلاب آیا تو انہوں نے اپنی فوج کو بھیجا کہ لوگوں کی مدد کریں۔ انہوں نے مدد کیا کی کہ لوگوں کی معصوم بچیوں کو اٹھا اٹھا کے ان کے ساتھ ریپ کیا۔ یہ تہذیب ہے، یہ تمدن ہے۔ جاؤ گوگل کو اٹھا کے دیکھو، لکھو کہ امریکہ کے اندر گھر میں جو رہنے والی بیٹیاں ہیں انہیں سب سے زیادہ اپنی عزت کا خوف کس سے ہے، تو اس کا جواب یہ ملے گا کہ گھر میں جو بزرگ دادا ہے، مسلمانوں میں دادا اپنے بیٹوں سے زیادہ اپنے پوتوں پوتیوں کی حفاظت کرتا ہے، اور وہاں یہ بوڑھے بھیڑیے اپنی پوتیوں کے ساتھ ریپ کرتے ہیں۔ کیا اس کا نام تہذیب ہے؟ اس کا نام علم ہے؟ یہ ٹیکنالوجی ہے؟ تو لعنت ہے ایسی تعلیم پر۔ ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے، علم ہے کیا؟ عربی کا پرانا مقولہ ہے، العلم علمان، علم صرف دو ہیں، باقی سب ہنر ہیں۔ کوئی کاریگر جو اینٹوں کا کاریگر بن گیا، کوئی پتھر ٹائل کا بن گیا، کوئی لوہے کا بن گیا، کوئی خراد پہ کاریگر بن گیا، کسی نے کیمسٹری پڑھ لی وہ اس کا کاریگر بن گیا۔ علم صرف دو ہیں، العلم علمان۔ نمبر ایک علم الادیان، دین کا علم۔ دوسرا وعلم الابدان، بیالوجی، جسم کا علم۔ اللہ رب العزت نے فرمایا سنریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم، میں تمہیں شعور دوں گا تمہارے نفس میں جو کچھ ہے، اور لیکن سارا کچھ جاننے کے باوجود وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، اللہ کے مقابلے میں تمہیں بہت تھوڑا دیا گیا ہے۔ تو اصل علم کیا ہے؟ اصل علم وہ ہے جو ہماری دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے ہے، جو ہمیں حیوانیت سے نکال کے انسان بناتا ہے، جو تہذیب و تمدن سکھاتا ہے، جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ بیٹی ہے اس کا تقدس ہے، یہ ماں ہے اس کا احترام ہے، یہ بیوی ہے اس کے تم محافظ ہو، یہ بہن ہے تم اس کے سر کی چادر ہو۔ وہ یہ نہیں سکھاتا کہ تمہیں اگر کوئی نہ ملے تو اپنی بہن کے ساتھ برائی کر لو۔ اصل اس علم کی ضرورت ہے ہمیں، یہ چاہیے ہمیں۔ یہ کہاں سے ملے گا؟ یہ اللہ کی پاک کلام سے ملے گا۔ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ، اتباع کرو سب سے بہترین علم کی جو اللہ نے نازل کیا جناب محمد الرسول اللہ پہ، جس کا نام قرآن ہے۔ اس علم کی ضرورت ہے۔ ہم اگر خدا نخواستہ اس علم کی طرف کسی کو لگاتے بھی ہیں جو ذہنی طور پہ اپاہج ہوتا ہے یا جسمانی طور پہ اپاہج ہوتا ہے، اسے کہا جاؤ اسے دین کا علم سکھا دو، اسے بھی سکھا دیں تو کوئی بات نہیں۔ ان لوگوں کی، ان فقراء، ان محتاجوں، ان فقیروں کی وجہ سے اللہ نے اس دین کو قائم رکھا ہوا ہے۔ اور یاد رکھیں، وہ خاندان، وہ ماں باپ قیامت کے دن قابل فخر ہوں گے، ہم ان کو دیکھ کے حسرت اور افسوس کریں گے، ہم اپنے ہاتھوں کو کاٹیں گے، جن کے بچے اس قرآن کے حافظ ہوں گے، جن کے بچے قرآن کے عالم ہوں گے۔ اللہ ان بچوں کی وجہ سے، جو ان ماں باپ کو، بچوں کو تو جو عزت ملے گی وہ اپنی جگہ، جو ماں باپ کو اللہ ان کے خاندان کو عطا کرے گے، انہیں دیکھ کے ہم اپنے ہاتھوں کو کاٹیں گے۔ آج اس علم کو ہم نے ایک یتیم سمجھ کے گھر سے باہر پھینک دیا ہے، لیکن یہی ہماری زندگی کی سب سے بڑی حسرت بن جائے گی۔ میرے بھائیو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ وبائیں ٹلیں،
تو ہمیں اللہ کی پاک کلام کے علم کی طرف آنا چاہیے۔ ہم میں سے ہر شخص پہ فرض ہے، نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ کا جو ارشاد ہے، طلب العلم فریضتا علی کل مسلم و مسلمت، یہ ایجوکیٹر میں جا کے یہ علم نہیں ملے گا، یہ پنجاب کالج میں جا کے نہیں ملے گا، یہ کہاں سے ملے گا؟ یہ اللہ کے گھر سے ملے گا، یہ قرآن سے ملے گا، یہ ہمیں سکھائے گا کہ ماں باپ کا احترام کیا ہے۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، یہ ہمیں سکھائے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اہل ایمان اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو، یہ سکھائے گا قرآن سکھائے گا۔ میرے بھائیو، یہ کوئی قابل فخر چیز نہیں ہے۔ میری عرض کرنے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ علم نہ حاصل کرے، لیکن دین کے علم کو چھوڑ کے دنیا جہان کے علم بھی حاصل کر لیں تو وہ علم نہیں، وہ ہنر ہے۔ اس سے آپ دنیا کے لیے پیسہ تو کما سکتے ہیں، آپ اپنی دنیا میں وسعت تو پیدا کر سکتے ہیں، لیکن وہ علم آپ کی آخرت کو آسان نہیں کر سکتا۔ اگر ہم چاہتے ہیں، آپ دیکھیں نا، دکھ ہوتا ہے، یقین جانیے بعض اوقات کہ بعض لوگ مسجد میں آئے، آ کے مولوی صاحب سے کہا میرے ابا فوت ہو گئے ہیں، آپ دعا کریں، نماز کا وقت ہے، اس کو دعا کا کہہ کے خود باہر نکل گئے، کیا فائدہ ہوگا اس کے ابا جان کو؟ مولوی کا کیا لگتا ہے اس کا ابا؟ اگر وہ خود نہیں کرے گا، جبکہ ہمارے سامنے رسول اللہ کی تعلیمات یہ ہیں۔ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، کہ اذا مات الانسان، جب انسان فوت ہوتا ہے، ہم پارے ڈھونڈتے پھرتے ہیں، پڑھائی ڈھونڈتے ہیں، قیمتن لیتے ہیں آ کے، اور فروخت کرنے والے بے شرم قرآن فروخت کرتے ہیں، اور کیا ملے گا؟ جو نبی نے طریقہ بتایا وہ ہمارے لیے قابل عمل نہیں، جو ہم نے سوچ لیا شارٹ کٹ، وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ پہ احسان کر رہے ہیں کوئی۔ نبی مکرم نے طریقہ کیا بتایا؟ اگر ہم مرنے کے بعد بھی کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر یہ چاہتے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ہمیں ہماری قبر میں، ہماری آخرت میں فائدہ ملتا رہے، تو یہ طریقہ ہے جو رسول اللہ نے بتایا، اذا مات الانسان صلی اللہ علیہ وسلم، جب انسان فوت ہو جاتا ہے، انقطع عمله، اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، الا ثلاثۃ، تین قسم کے عمل ہیں جو اس کے ساتھ رہتے ہیں۔ نمبر ایک، الصدقۃ جاریہ، یہ ہمارے بس میں ہے کہ اپنی زندگی میں کچھ ایسے کام کر جائیں جس سے انسانیت کی بھلائی ہو، فائدہ ہو۔ دوسرا، ولد صالح يدعو له، اس کی نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص جنت کے اندر، ایک دن اللہ اس کے اجر، اس کی فضیلت، اس کے درجات اور بڑھا دے گا۔ وہ اللہ سے سوال کرے گا، اے مالک الملک، میں نے کیا تو کچھ نہیں، میں تو یہاں ہوں جنت میں، یہ میرے مجھے یہ کیوں ملا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت اسے کہیں گے کہ تیرے بیٹے نے تیری مغفرت کی دعا مانگی۔ مولوی نے نہیں کہا کہ مولوی نے آ کے کھانا کھا کے دعا مانگی، یہ نہیں کہا، کہا تیرے بیٹے نے تیرے لیے دعا کی اور میں نے تجھے معاف کیا تو تو جنت میں آیا، اب تیرے بیٹے کی دعا کے سبب میں تیرے درجات کو بلند کر رہا ہوں، تجھے وسعت عطا کر رہا ہوں۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، ایک شخص کہتا ہے میں بے اولاد ہوں، کیا میرے لیے کیا ہے؟ تو تیسرا سٹیپ اس کے لیے ہے کہ وہ ایسا علم اپنے معاشرے میں دے جائے
ایسی بات پھیلا جائے نیکی کی کہ جب تک لوگ اس پہ عمل کرتے رہیں گے اسے اجر ملتا رہے گا. اور یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ 7 سال مدرسے میں پڑھیں تو تبھی آپ کسی کو بتا سکتے ہیں. یہ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ ہے جو علماء نے ڈالا ہے کہ نہیں آپ کسی مدرسے سے فارغ و تحصیل ہوں تو پھر آپ. نہیں, ہمارے نبی نے کہا بلغوا عنی ولو آیا, اگر آپ کو ایک آیت بھی آتی ہے تو آگے پہنچا دو. جتنے لوگ اس پہ عمل کریں گے جیسے جیسے وہ پھیلے گی آپ کو اس کا اجر ملے گا. بلکہ آپ حیران ہوں گے, ایک عالم دین جسے زیادہ عبادت کا موقع نہیں ملتا, جس کے پاس زیادہ کوئی نفلی روزے نہیں ہوتے, وہ پڑھنے پڑھانے کے اندر ہی ساری زندگی لگا رہا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب لوگ بہت سے نیک اعمال کے انبار لے کے آ رہے ہوں گے, وہ سرگرداں پریشان کھڑا ہوگا کہ میرے پاس کیا ہے. اچانک دیکھے گا کہ جس طرح ساون بھادوں کے بادل آتے ہیں اس طرح نیک عمل آ رہے ہوں گے. وہ حسرت سے کہے گا یہ کس کے ہیں, تو اسے بتایا جائے گا یہ تیرے ہیں. وہ کہے گا میں نے تو نہیں کیے. کہا جن لوگوں کو نیکی کا رستہ دکھایا, جن نے عمل کیا اللہ نے وہ تیرے کھاتے میں بھی ڈال دیے, یہ سارے عمل اللہ تجھے عطا کر رہا ہے. تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ اس ممبر پہ ہی کھڑے ہوں, آپ اپنی دکان پہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں, آپ اپنی فیکٹری میں بھی کر سکتے ہیں, آپ ایک مزدور کی حیثیت سے اپنے کلیگ کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. اور یاد رکھیں یہ تبھی ہو سکتا ہے جب ہم کچھ سیکھیں گے, ہمیں کسی چیز کا علم ہوگا. کیونکہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا فرمان ہے کہ ایک جاہل آدمی جہالت کے ساتھ کسی کو بات بتاتا ہے تو بجائے فائدے کے اس کا نقصان بن جاتا ہے. اس لیے ہمیں علم کے متعلق کچھ نہ کچھ, جو رسول اللہ کا فرمان ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمات, علم کا حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان مرد اور عورت پر. آپ دیکھیں گاؤں کے لوگ جو ہے نا یہ بڑے سخت سے ہوتے ہیں, تو اللہ نے سورۃ توبہ کے اندر 11واں پارہ ہے, اس کی آیت نمبر غالباً 3 ہے, 11ویں پارے کی آیت نمبر 3, کہا الاعراب اشد کفرا و نفاقا و اجدر اللہ یعلم حدود ما انزل اللہ علی رسولی. یہ گاؤں کے لوگ کفر اور منافقت میں کیوں سخت ہوتے ہیں؟ کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا اللہ کی حدیں کیا ہیں. تو آج شہری لوگ بھی یہی کچھ ہیں کہ اللہ کی حدوں کا نہیں پتہ. ہم کسی مجلس میں بیٹھ کر بات کر لیں, ہماری باتیں سب سے بلند ہوں گی, لیکن جب دین کی بات آئے گی تو ہمارے ہاتھ کھڑے ہو جائیں گے, دین کے معاملے میں زیادہ معلومات نہیں رکھتا. جو ہمارا دین ہے, جو ہماری اساس ہے, جو ہماری بنیاد ہے, جو ہمارا فخر ہے, اگر اس کے متعلق ہم نہیں معلومات رکھتے تو تف ہے ہم پھر اپنی زندگی پہ کرنا چاہیے, افسوس کرنا چاہیے اپنی زندگی پہ. آج ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ جس طرح علماء اٹھ رہے ہیں, اگر ان مصیبتوں کو ٹالنا چاہتے ہو ان اہل خیر کے بعد ہمیں خیر والا بننا پڑے گا, وگرنہ ہر آنے والے وقت میں مصیبتیں آئیں گی. اور آپ دیکھ لیں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو اس وبا سے پہلے مساجد کی رونقیں تھیں ابھی تک وہ بحال نہیں ہوئی. اور دوسری بات, 95% لوگوں کو احساس ہی نہیں ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہمیں ایک وارننگ ہے اور ہم اس وارننگ کو سمجھ کے اپنے آپ کو پلٹا لیں. جن کے ہاتھ میں قوت و طاقت ہے وہ دن رات رشوت لے رہے ہیں اور انہیں اس بات پہ کوئی شرم نہیں ہے, وہ سمجھتے ہیں ہمارے لیے یہ سیزن ہے.
اور اس معاملے میں کوئی بھی شخص پیچھے نہیں رہ رہا. میرے بھائیو یاد رکھیں, ہم بنو عباس کو, بنو امیہ کو گالیاں نکالتے ہیں, اللہ کی قسم وہ ہمارے نیک ترین لوگوں سے بھی اچھے لوگ تھے. جن کو ہم برا کہتے ہیں نا, وہ ہمارے معاشروں میں جو بہت نیک آدمی ہے, جسے ہم ایمان کی معراج پہ سمجھتے ہیں, وہ ان کے حکمران بھی ان سے اچھے تھے. اتنی للہیت تھی ان کے اندر کہ حاکموں نے سمجھ لیا کہ جب تک قوم کے اندر بد کردار لوگ رہیں گے اللہ کا غضب ٹھنڈا نہیں ہوگا. اور نبی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے, سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی, وہ ان چند روایات میں سے ایک یہ ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت اس وقت تک خیر پہ رہے گی جب تک اچھے لوگ برے لوگوں کو ڈسکرج کرتے رہیں گے اور اچھائی پہ اپریشیٹ کرتے رہیں گے. جب یہ دونوں چیزیں ختم ہو جائے گی میری امت میں خیر ختم ہو جائے گی. آج ہم کوئی شخص برائی کرتا ہے تو اگر اس کو کوئی ڈانٹتا ہے تو کہتے ہیں یار چھڈ پرا, تو اودے حالتے چھڈ دے. تو ہمیں یہ بھی توفیق نہیں ملتی کہ کسی کی نیکی پہ اسے اپریشیٹ کریں, اس کی حوصلہ افزائی کریں. یہ کب ہوگا؟ جب ہمیں اس قرآن کا علم ہوگا, اللہ کے احکامات کا پتہ ہوگا, حرام و حلال کی تمیز ہوگی, اور پھر جب ہمیں ان چیزوں کا علم ہوگا تو ہمارے دل میں خوف خدا ہوگا. ویسے نہیں, رسول اللہ کی کوئی بات غلط نہیں ہوتی. یقین جانیے جس طرح اللہ سچے ہیں ان کی ہر بات سچی ہے, اسی طرح رسول اللہ کی بھی ہر بات سچی ہے. اور آپ نے فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء, جو ٹکے اکٹھے کرنے کے لیے علم حاصل کرتے ہیں میں ان کی بات نہیں کرتا, جو علم حاصل کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے ان کے متعلق رسول اللہ نے فرمایا, انسانوں میں سب سے زیادہ اگر اللہ سے ڈرنے والے ہیں تو وہ علماء ہیں. انما یخش اللہ من عباده العلماء. تو اگر ایک آدمی علم حاصل کرنے کے باوجود اس کے دل میں خوف خدا نہیں ہے تو پھر یقیناً یا تو اس کے پاس علم نہیں ہے یا اس کے مقاصد کچھ اور ہیں, اللہ کی رضا نہیں ہے. اور یاد رکھیں جتنی کسی کی فضیلت ہوتی ہے نا اتنا ہی اس پہ چیک زیادہ ہوتا ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے جن تین لوگوں سے جہنم کو گرم کیا جائے گا ان میں ایک عالم دین ہوگا. اللہ اس سے پوچھیں گے میں نے تمہیں علم دیا, لوگوں پہ فضیلت دی, کیا کیا تو نے؟ وہی کہا اللہ لوگوں کے سامنے بیان کرتا رہا, دن رات تیری تبلیغ کرتا رہا. اللہ نفرت سے کہیں گے کذبتا, جھوٹ بولتا ہے تو سب کچھ اس لیے کرتا تھا کہ لوگ کہیں کہ بڑا زبردست خطیب ہے, بڑا زبردست قاری ہے. وہ لوگوں نے کہہ دیا, فرشتوں سے کہیں گے اس کی پیشانی کو پکڑ کے گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دیں اسے. اس لیے میرے عزیز بھائیوں ہمیں اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے کہ آج بحثیت مسلمان ہماری ذمہ داری کیا ہے, کہ ہمیں اس علم کو سیکھنا ہے, وہ تھوڑا یا زیادہ, کہ جو ہمیں کم از کم انسان بننا تو سکھا دے. اب دیکھیں سیدنا ابراہیم, آغاز پہ آیتیں آپ کے سامنے پڑی تھیں, سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ تعمیر کیا, یہ ایک جس طرح آپ مکان میں مزدور لگاتے ہیں انہوں نے اللہ کا گھر تعمیر کیا. جب تعمیر ہو گیا تو اجرت مانگتے, کیا مانگی اجرت؟ ہماری اجرت صرف دنیا ہے, انبیاء کی اجرت کیا ہے؟ ربنا, کہا سب سے پہلے کہا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ,
جب ابراہیم اور اسماعیل نے بیت اللہ کی دیواروں کو بلند کر دیا، پھر کہا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللہ ایک ٹکا بھی اجرت نہیں چاہیے، چاہیے کیا کہ جو کیا ہے اسے قبول کر لے. تو آگے کہا اگر اجرت دینی ہے تو یہ دے ہمیں، وہ کیا؟ ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امتا مسلمتا لك وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ، یہ باپ بیٹا جنہوں نے بنائی ہے نا، ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا دے. یہ اجرت مانگ رہے ہیں، اللہ کے نبی خلیل اللہ اجرت مانگ رہے ہیں بیت اللہ کے بنانے کی. یہ نہیں کہا اتنے درہم و دینار دے دے ہمیں، کہا ربنا وجعلنا مسلمین، اے اللہ مجھے میرے بیٹے ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے. وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اے اللہ صرف ہم پہ ہی ختم نہ کرنا، ہماری اولاد میں بھی ایک جماعت ہمیشہ تیری فرما بردار رہے. وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اے اللہ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا. یہ اجرت ہے، بیت اللہ بنانے کی اجرت مانگ رہے ہیں. وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اے اللہ اگر ہمیں کچھ دینے ہی ہیں تو معاف کر دینا، ہمارے لیے یہی اجرت ہے کہ اللہ تو ہمیں معاف کر دے. پھر کہا چلو یہ تو اپنے لیے مانگا، اللہ تیری مخلوق کے لیے بھی مانگ لیتے ہیں. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے میرے اللہ، جس نبی کا ہمیشہ تو تذکرہ کرتا ہے کہ میرا وہ رسول آئے گا تو تمہاری رسالتیں ختم ہو جائیں گی، اے اللہ اس رسول کو میری اولاد میں بنا دے. ربنا وبعث بهم رسول، اے اللہ اس بیت اللہ کے پاس اس رسول کو بھیج دے. 2500 سال کے بعد اللہ نے اس دعا کو قبول کر لیا. یہ اجرت مانگ رہے ہیں بیت اللہ بنانے کی سیدنا ابراہیم خلیل اللہ اور سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ علیہم السلام. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اللہ میں پتہ کیوں رسول مانگتا ہوں؟ کہ تو نے اس کی صفت یہ بیان کی ہے کہ وہ ان پہ آیات کی تلاوت کرے گا. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں تعلیم دے گا، علم سکھائے گا اللہ کی کلام کا، اور حکمت دانائی کی باتیں سکھائے گا. اس کائنات میں رسول اللہ سے زیادہ دانائی کی بات دنیا میں کوئی کر ہی نہیں سکتا. ہم تو اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں نا، جاؤ وہ لوگ جو نبی کے مخالف ہیں، جو آپ پہ ایمان نہیں لاتے، وہ بھی کہتے ہیں کہ حجت الوداع پہ دیا ہوا خطبہ یہ ایک ایسا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے، دنیا کی کوئی پارلیمنٹ مشترکہ طور پہ بھی اتنے کم الفاظ میں اتنا زیادہ اتنا خوبصورت قانون نہیں دے سکی جو محمد الرسول اللہ نے اکیلے عرفات کے میدان میں دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائیو، پھر ہم کیوں اس بات پہ کمپلیکس کا شکار ہیں کہ دین پڑا تو مولوی کہیں گے؟ اگر مولوی کہیں گے تو وہ رسول اللہ کے وارث ہی ہیں، پھر کیا ہوا؟ یقین جانیے میں اپنی ذات کی بات کرتا ہوں، جب میرے والد محترم اپنی زندگی میں مجھے کہتے تھے یار تم بھی اس طرف آ جاؤ،
تو دل میں شیطان ایک ہی وسوسہ ڈالتا تھا، یہ داڑھی رکھ لی تو لوگ مولوی کہیں گے، اگر اس طرف آئے تو دوستی ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ کی قسم جب سے اس طرف آیا ہوں عزت کے علاوہ کچھ نہیں ملا۔ یہ شیطان کا وسوسہ ہے جو ہمیں اسی لائن پہ چلانا چاہتا ہے، لیکن اللہ نے اپنے دین میں عزت رکھی ہے، اور اللہ قرآن میں کہتے ہیں وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، عزت صرف تین لوگوں کے لیے ہے، ایک اللہ کے لیے، ایک اس کے رسول کے لیے، ایک اہل ایمان۔ اللہ نے عزت تمہارا مقدر رکھی ہے، اگر ہم اہل ایمان بن جائیں، اگر ہم اس علم کو اپنا سمجھ لیں، اگر اس علم پہ ہمارا فخر ہو جائے، تو یقین جانیے اللہ رب العزت نے، اور دیکھیں آپ کسی دنیا کی بڑی سے بڑی یونیورسٹی میں چلے جائیں، ٹھیک ہے آپ کو ہنر ملے گا، لیکن اگر آپ دین کے علم کے لیے جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ ایک دن کثیر بن قیس کہتے ہیں ہم بیٹھے ہوئے تھے شام کے دمشق کے اندر ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، دمشق کی مسجد میں ایک شخص آیا، آ کے کہنے لگا یا ابا درداء انی جئتک من مدینۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول اللہ کے شہر سے صرف ایک بات سننے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں، لحدیث بلغنی، وہ حدیث مجھے پہنچی ہے بات کہ آپ نے وہ حدیث سنی ہے، میں مجھے وہ حدیث سنا دو، میں صرف مدینہ تو رسول سے دمشق، اس زمانے میں ایک مہینہ سے زائد سفر تھا، اور آج تو اگر جہاز پہ بیٹھیں تو چار پانچ گھنٹے میں دمشق بندہ پہنچ جاتا ہے مدینہ تو رسول سے، لیکن اس وقت اونٹ گھوڑا پیدل اس پہ کچے رستوں پہ صحراؤں پہاڑوں جنگلات سے گزر کے کن حالات میں پہنچتے تھے، یہ اللہ جانتا ہے یا وہ لوگ جانتے ہیں، صرف اللہ کے رسول کی ایک حدیث سننے کے لیے وہاں سے وہاں پہنچے۔ کہا ابو درداء کہنے لگے ہاں میں تمہیں سناتا ہوں، فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے رسول اللہ سے سنا من سلک طریقا یطلب فیہ علما سلک اللہ به طریقا من طرق الجنہ، جو شخص دین کے علم کو حاصل کرنے کے لیے کسی رستے پہ چلا، حقیقتاً وہ اس رستے پہ نہیں جنت کے رستے پہ چل پڑا ہے۔ پھر فرمایا وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَزَعُ أَجْنِحَتَهَا رِزًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ، اور جو طالب علم ہے، علم کو حاصل کرنے والا ہے، اللہ کے فرشتے اس کے لیے پر بچھاتے ہیں۔ اور تیسری بات وَإِنَّ الْعَالِمَ، بے شک جو علم حاصل کرنے والا ہے، لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ، اللہ کے دین کا علم حاصل کرنے والے کے لیے، جو اللہ کی رضا کے لیے قرآن اور محمد الرسول اللہ کے فرمان کو خالص حاصل کرنے کے لیے، اپنے رب کی رضا کے لیے اور انسانیت کی اصلاح کے لیے یہ علم حاصل کرتا ہے، پیسے کمانا مقصد نہیں ہے، تو نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان پہ جتنی مخلوقات ہیں اور زمین پہ جتنی مخلوق ہیں اس کے لیے اللہ کے حضور استغفار کرتے ہیں۔ پھر یہیں پہ نہیں، پھر فرمایا والحیتان فی جوف الماء، یہ سمندر کے اندر جتنی مخلوقات مچھلیاں اور دوسری ہیں سب کے سب، اور اس کے لیے دعائیں کرتی ہیں، وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ، بے شک ایک عالم کی فضیلت عبادت کرنے والے پہ ایسی ہے جس طرح چودھویں رات کے چاند کی ستاروں کے اوپر فضیلت ہے۔ میرے بھائیو، یہ وہ علم ہے جو اللہ کو محبوب ہے، اس علم کے رستے پہ چلنے والا جو بیگ اٹھا کے چلتا ہے، وہ بوریا
یا پھٹا ہوا لباس اور پھٹا ہوا لباس بستر لے کے چلتا ہے، حقیقتاً وہ مسجد یا مدرسے کے رستے پہ نہیں، وہ جنت کے رستے پہ جا رہا ہے۔ اگر ہم بھی جنت کے طالب ہیں تو پھر آئیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں آیا اس نے ایک آیت کو سیکھا، وہ اس طرح ہے جس طرح ایک اونٹنی ذبح کر کے اس نے اللہ کے رستے میں خرچ کر دی۔ جس نے دو آیتوں کو سیکھا اس نے دو الحاظ القیاس جتنی آیتوں کو سیکھے گا۔ میرے بھائیو، پہلے بھی رمضان میں فضیلت قرآن میں یہ بات عرض کر چکا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کا سینہ خوبصورت گھر کی طرح ہے، اس کے اندر اگر قرآن ہوگا تو اس میں رہنے والا بھی کوئی ہے، وگرنہ یہ ایک ویران بھوت بنگلہ ہے، ویران گھر ہے۔ ہمیں اپنے سینے میں قرآن کا کچھ حصہ محفوظ کرنا چاہیے، قرآن کی کچھ آیات کو سیکھنا چاہیے تاکہ ہم کسی اور کو تک پہنچا سکیں، شاید جس تک ہم پہنچا رہے ہیں وہ ہم سے زیادہ بہتر ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے خطبے میں یہ بات فرمائی تھی نا کہ آگے پہنچاؤ، ممکن ہے جسے تم بات پہنچا رہے ہو وہ تم سے بہت بہتر انداز میں لے کے آگے پھیلائے، اور وہ جو آگے کرے گا اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا، کیونکہ پہل آپ کرنے والے ہیں اس تکنے کی پہنچانے۔ اس لیے اپنی زندگی میں کبھی یہ موقع ضائع نہ کریں کہ خیر کی بات جس تک پہنچا سکیں اسے پہنچائیں، ہر برائی سے جس کو روک سکیں روکیں۔ جو شخص برائی سے آپ کے کہنے کی وجہ سے رک گیا، اللہ جہاں اسے اس کی توبہ پہ جنت دیں گے، اللہ اس کی وجہ سے آپ کے لیے بھی خیر کا دروازہ کھولیں گے۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو، آج کی مجلس میں یہی بات عرض کرنی ہے کہ یہی علم ہے اصل، جو علم الادیان دین کا علم ہے، اور آج کائنات کے اندر قرآن اور محمد الرسول اللہ کے فرمان کے علاوہ کوئی احسن عمل نہیں ہے، کوئی احسن علم نہیں ہے، یہ سب سے بہترین علم یہ ہے۔ اللہ ہمیں اس علم کے حصول کے لیے کوشش کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی اولادوں میں سے مختص کرو، اگر جنت کے شہزادے اور بادشاہ بننا چاہتے ہو تو اپنی اولادوں کو علم دین سکھاؤ، خود علم دین سیکھو۔ اللہ رب العزت نے انہی کے مقدر میں جنت کی عظمتیں رکھی ہیں، اللہ ہمیں ہمارے نصیب میں کر دے، اللہ ہماری اولادوں کے نصیب میں کر دے۔ اقول قولی ھذا۔